बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में सभी ने रोज़ा रखा हुआ था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी रोज़ा रखा हुआ था। उनके दोनों बच्चे यानी हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अभी छोटे थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। मगरिब का वक्त होने वाला था, अफ्तारी का वक्त था। सब के सब मुसल्ला बिछाकर रो रो कर दुआ मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुआ ख़त्म करके 4 रोटियां बनाईं। उससे ज़्यादा उनके घर में अनाज नहीं था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 4 रोटी लाईं। पहली रोटी अपने शोहर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने रख देती हैं, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने रख देती हैं। मगर फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आधी रोटी खाई और आधी रोटी को अपने दुपट्टे से बांध लिया। ये मामला हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा और कहा, ऐ फ़ातिमा, तुझे भूख नहीं है? एक ही तो रोटी है, इसमें से आधी रोटी अपने दुपट्टे से क्यों बांध रही हो? फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, ऐ अली, हो सकता है मेरे बाबा जान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ ना खाया हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दरवाज़े पर हैं। ये देखकर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ फ़ातिमा, तुम दरवाज़े पे कैसे? फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आँखों में आंसू थे। जब अफ्तारी की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाना नहीं खाया होगा, इसलिए आधी रोटी अपने दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी को देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों में आंसू आ गए और उन्होंने कहा, ऐ बेटी फ़ातिमा, अच्छा किया जो रोटी लेकर आई हो, वरना चौथी रात भी तेरे बाबा की ऐसी ही हालत में गुजर जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी। फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी, और छोटे छोटे टुकड़े किए और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगी। एक मर्तबा इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शदीद बीमार हो गए, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मन्नत मांगी कि ऐ परवरदिगार, जब हमारे दोनों शहज़ादे ठीक हो जाएंगे तो हम 3 दिन के लिए रोज़ा रखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दोनों शहज़ादे सेहतयाब हो गए। हज़रत इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अल्लाह तबारक व तआला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत जो पानी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिया और रोज़े की नीयत कर ली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी ऐसा ही किया। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी ऐसा ही किया। ये देखकर नन्हे शहज़ादे हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ऐ नाना जान, ऐ बाबा जान, ऐ अम्मी जान, आप अल्लाह तबारक व तआला के लिए पानी से रोज़ा रखते हैं, क्या हमें भी इजाज़त है कि हम भी अल्लाह तबारक व तआला के लिए ऐसा ही रोज़ा रखें? तो उन पाक हस्तियों ने हज़रत इमाम हुसैन और इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सर मुबारक को चूमा और अल्लाह तबारक व तआला की खातिर रोज़े की नीयत कर ली।
دن میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کے لیے بہر تشریف لے گئے اور مزدوری کرنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو لے کر بازار سے تشریف لائے تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان جو کو پیس کر 5 روٹیاں بنائی۔ افطاری کا وقت قریب ہونے لگا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی گھر میں تشریف لے آئے۔ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پر بیٹھے اور 5 روٹیاں آپس میں تقسیم کی گئیں۔ جیسے ہی روزہ کھولنے کا وقت قریب آیا، اتنی دیر میں دروازے پر کوئی آیا اور آواز لگائی اور کہنے لگا، میں غریب ہوں، فقیر ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے کوئی مجھے روٹی کھلا دو۔ تو اللہ کے محبوب اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی میرے حصے کی روٹی لو اور سوالی کو دے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، اس مستحب کو میں بھی اپنے حصے کی روٹی دے دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحب کو دوں گی۔ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نانا جان، اس مستحب کو ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹی اس فقیر کو دے دی۔ پھر سب نے پانی سے افطار کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم کل روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، سب نے پانی پی کر سحری کی۔ ویسے ہی امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کرنے کے لیے بہر تشریف لے گئے۔ شام کو اتنا جو لے آئے جس سے 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان بچھایا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور افطاری کا وقت قریب آیا۔ دروازے پر پھر سے کوئی آیا اور کہنے لگا، میں یتیم ہوں، اللہ کے نام سے کوئی مجھے کھانا کھلا دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے حصے کی روٹی اس مستحب کو دے آؤ۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بابا جان، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دوں گی۔ حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نانا جان، ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ سب کے حصے کی 5 روٹیاں اس یتیم کو دے دی گئیں اور آپ سب نے پانی کے ساتھ افطاری کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور یہ ارادہ کیا کہ کل بھی روزہ رکھیں گے۔ تو ویسے ہی آپ نے بھی پانی کے ساتھ سحری کی اور امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کرنے کے لیے بہر تشریف لے گئے۔ پورا دن مزدوری کرنے کے بعد اتنے جو لے آئے کہ 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان سجایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی گھر تشریف لائے اور آپ حضرات بھی دسترخوان پر بیٹھے تو افطاری کا وقت قریب آنے لگا تو دروازے پر آواز آئی کہ میں ابھی قید سے رہا ہوا ہوں اور بہت ہی بھوکا ہوں۔ مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ مدینہ شریف میں اس گھر سے زیادہ صحیح کوئی نہیں ہے۔ کوئی ہے اللہ کا بندہ جو بھوکے قیدی کو کھانا کھلا دے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے آؤ۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دوں گی۔ امام حسین
رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام کھانا اس قیدی کو دے دیا اور ایک بار پھر سے پانی سے افطاری کی۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے اس واقعہ سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلسل سحری اور افطاری میں پانی پی کر روزے رکھیں اور خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھانا کھلایا، یہی اہل بیت کی شان ہے۔ ایسی ہی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔